غزہ کی گلیوں میں لوگ خوشی سے ناچ رہے ہیں گا رہے ہیں اس امید کے ساتھ کہ زندگی پھر سے غزہ کی گلیوں میں مسکرانے جا رہی ہے تلبیب کے ہاسٹیجز اسکوائر کا ہے وہاں پر بھی لوگ خوشی سے گا رہے ہیں اور ناچ رہے ہیں اگر سب کچھ منصوبے کے مطابق ہوتا ہے تو جمعرات کو آخری اسرائیلی روانی واپس گھر چلا جائے گا جیسا کہ سینکرو فلسطینی قیدی بھی رہا ہو جائیں گے السلام علیکم جی گلوبل سرف پوڈکاسٹ ڈاکٹر ناصر کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں السلام علیکم ایک بہت ہی بڑی خبر ہے مشرق وسطی سے غزہ میں جاری دو سالہ جنگ کے خاتمے کی طرف ایک تاریخی قدم اٹھ چکا ہے مصر کے شہر شرمل شیخ میں حماس اور اسرائیلی نمائندوں کے درمیان مذاکرات کے دوسرے دن غزہ معاہدے کا پہلا مرحلہ جو ہے اس پر دستخط ہو چکے ہیں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی قیادت میں یہ معاہدہ یہ غمالیوں کی رہائی اور فوری جنگ بندی کی اس کا وعدہ کرتا ہے اس کی کچھ تفصیلات دیکھ لیتے ہیں جناب یہ لمحہ جو ہے یہ مشرق وسطی کی تاریخ کا ایک سنہرا باپ بن سکتا ہے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے سوشل میڈیا فارم پرو سوشل پر پوسٹ کرتے ہوئے کہا کہ یو ایس پریزیڈنٹ آف کورس ڈونلڈ ٹرمپ واٹ ہی رائٹ فیز آف غازہ پیس ڈیل it has been agreed upon and all of the hostages will be released very soon یہ اعلان غزہ کے لوگوں کے دلوں میں امید کی ایک کرن جگہ گیا اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو انہوں نے اس معاہدے کو اسرائیل کے لیے دن قرار دیا ہے اور جمعرات کو کابینہ کا اجلاس بلایا ہے تاکہ اس کی منظوری دی جا سکے حماس نے بھی معاہدے کی تصدیق کر دی ہے اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور دیگر متعلقہ ممالک جو ہیں ان سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ اسرائیل کو معاہدے کی مکمل عملداری داری پر قائل کریں مجبور کریں ایک سینئر فلسطینی عہدے کے مطابق اسرائیلی حکومت کی منظوری کے فوراً بعد جنگ بندی صبح دو بجے یروشلم کا جو وقت ہے اس کے مطابق یعنی کہ تقریباً شام چار بجے پاکستان کے وقت کے مطابق یہ ہو جائے گی انشاءاللہ شاء تعالیٰ یہ مذاکرات اس وقت ہوئے ہیں جناب کے جب سات اکتوبر دو ہزار تیئیس کو حماس کی قیادت میں ایک مسلح حملہ ہوا تھا اس کے دو سال دو دن بعد ٹھیک دو سال دو دن کے بعد یہ مذاکرات پورے دو سال کے بعد شروع ہوئے تھے جی سات اکتوبر دو ہزار پچیس کو شرمل شیخ میں اور آج اس کے دو دن کے بعد یعنی کہ دو سال دو دن کے بعد آ, یہ ایک معاہدے کا پہلا فیز جو ہے اس پہ دستخط ہو رہے ہیں اور دستخط ہو چکے ہیں رادر اور آج شام چار بجے سے اس کے اوپر امپلیمنٹیشن ان شروع ہو جائے گا آ, یہ ایک ایسا دو سال دو دن تھے جس میں کہ سب سے پہلے اسرائیل کے بارہ سو افراد ہلاک ہوئے دو سو اکیاون لوگ غمالی بنائے گئے اور اس کے جواب میں اسرائیلی فوج نے کاروائیوں میں غزہ میں اب تک قریب قریب سڑسٹھ ہزار ایک سو تیراسی فلسطینی شہید ترقی ہیں جس میں سے بیس ہزار ایک سو سی بچے شامل ہیں یہ عداد و شمار جو حماس ہیں ان کے چلائے جانے والے صحت وزارت صحت جو ہے اس کے مطابق میں آپ کو بتا رہا ہوں اب جناب یہ جو دن ہے یہ مشرق بستہ کے لیے ایک بہت بڑا دن ہے سب سے بڑھ کر ایک انسانی لمحہ ہے آپ میں اس کو اتنے دیر سے کور کر رہا ہوں کہ میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا میں نے یہ ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی یہ خبر آئی ہے صدر ٹرمپ بیٹھے ہوئے تھے اور ایک پریس بریف میں اور ماکو ماکروبی ان کے پاس ایک چٹ لے کر آئے اور ٹرمپ نے وہ پڑھی اور اس کے بعد ہم نے بتایا کہ وہاں پر ڈیل ہو رہی ہے ہم بہت تحقیق اور ریسرچ کے بعد یہ ویڈیوز آپ تک لے کے آتے ہیں اگر آپ کو ہمارا کانٹنٹ پسند آ رہا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے بیل آئیکن کو کلک کیجئے تاکہ آپ کوئی ویڈیو مس نہ کیجئے اور اگر آپ یو کے یو ایس کینیڈا کے رہنے والے ہیں تو آپ ہمیں تھینکس کا بٹن پریس کر کے بھی اپریشیٹ کر سکتے ہیں آپ کا بہت بہت شکریہ میں یہ سب پچھلے دو سال سے کور کر رہا ہوں ایک بہت ہی تکلیف سے یہ مرحلہ تھا جب یہ پتا چلتا تھا کہ کس طریقے سے وہاں پر بچے جس طریقے سے ان کی شہادتیں ہو رہی تھیں ہر گھنٹے کے بعد ایک بہت تکلیف سے عمل تھا لیکن آج امید کی کرن کرن دکھائی دے رہی ہے جی غزہ کی سڑکوں پر آدھی رات کو لوگ خوشی سے ناچ رہے ہیں اور یہی حال تلعبیب کے سکوئر کا ہے وہاں پر بھی لوگ خوشی سے گا رہے ہیں اور ناچ رہے ہیں اگر سب کچھ منصوبے کے مطابق ہوتا ہے تو جمعرات کو آخری اسرائیلی یامالی واپس گھر چلا جائے گا جیسا کہ سینکڑوں فلسطینی قیدی بھی رہا ہو جائیں گے غزہ میں بندوقیں خاموش ہو جائیں گی زندگی ایک بار پھر سے گنگنانے لگے گی امداد کے دروازے پھر سے کھل جائیں گے وہ کھنڈرات وہ ربل جو ان دو سالوں میں فلسطین کے معاشرے کا ان کے انفراسٹرکچر کا ان کی تمام تر جتنی بھی سہولیات تھی سب کچھ مسمار کر دیا ان کھنڈرات سے فینکس رائز ایک ایک پھر سے ایک نیا غزہ جنم لینے جا رہا ہے فلسطینیوں کے لیے یہ دو سال ہر لمحہ موت کا تھا، خوف تھا ہر طرف موت کا راج تھا خاموشی ہو سناٹا ہو یا گرجتی ہوئی برستی ہوئی بندوقوں توپوں اور ٹینکوں کے گولے فلسطینیوں نے یہ دو سال دو دن صرف اور صرف خوف میں گزارے جس میں یہ علم نہیں تھا کہ اگلا لمحہ میری زندگی رہے گی یا مجھے موت کو گلے لگانا پڑے گا یہ لمحہ اس میں حلاوت بھی ہے اس میں کچھ کڑواہٹ بھی ہے کچھ لوگ شکایت کر رہے ہیں کہ یہ معاہدہ سابق صدر جو بائیڈن نے جو کیا تھا بئی میں انہوں نے جو تجاویز پیش کی تھی اس سے ملتا جلتا دکھائی دیتا اس سے زیادہ مختلف نہیں ہے اور لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں خبردار کر رہے ہیں کہ یہ معاہدہ کہیں ٹوٹ نہ جائے جیسا کہ دہائیوں سے اسرائیل اور فلسطینی معاہدے ہوتے رہے ہیں ٹوٹتے رہے ہیں ہوتے رہے ہیں ٹوٹتے رہے ہیں لیکن جو بھی ہو یہ ایک اہم پیش رفت ہے یہ امید کی ایک کرن ہے اور یہاں پر یہ بات کہنی پڑے گی میں بڑا شدید ناقد ہوں ڈونلڈ ٹرمپ کا آپ کو یہ اندازہ ہو گیا ہوگا میری بہت سی ویڈیوز سے کہ میں ان کی بہت سی پالیسیز ان کا ناقد تو نہیں ہوں لیکن ان کی جو پالیسیز ہیں ان سے مجھے شاید کچھ اختلاف رہتا ہے لیکن مجھے یہاں پر یہ تسلیم کرنا پڑے گا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ شاید وہی یہ شخص تھا جو یہ کروا سکتے تھے یہ بات برسوں سے کہی جا رہی تھی کہ امریکی صدر جو ہیں جو کمانڈر ان چیف ہیں وہی اپنے سیاسی اتحاد کو اور جو ان کے ذاتی تعلقات ہیں اسرائیلی وزیراعظم اعظم جمع یاہو پر ان کے ساتھ ان ان دونوں چیزوں کی بدولت وہ ان پر یہ دباؤ ڈال سکتے ہیں کہ وہ کسی معاہدے پر دستخط کر سکے اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی عرب رہنماؤں کے ساتھ بھی بہت اچھی دوستی ہے ترکی کے ساتھ ایک مضبوط شراکت ہے اور اسی وجہ سے شاید پھر قطر کے ساتھ میں نے آپ کو بتایا مشرق وسطی سعودی عربیہ ترکی ایجپٹ کے ساتھ تو یہ ایک اس طرح کا انہوں نے ایک ریلیشن شپ ان کا ہے کہ وہ شاید ایک پرسنل ایلیمنٹ ان کا بیچ میں آیا ہے اور یہ ایک بہت بڑی خبر ہے بہت بڑی خبر ہے کہ غزہ میں بندوقیں توپیں ٹینک گولے انسانیت کی جو تزلیل ہو رہی تھی جو ایک نسل کشی ہو رہی تھی وہ آج سے ختم ہونے جا رہی ہے انشاءاللہ امید کی جا رہی ہے کہ یہ صرف ایک آغاز ہے اختتام نہیں ہے یہ جنگ بندی ہے مکمل اب نہیں ہے حماس کے ہتھیاروں سے لے کر غزہ کی حکومت اور اسرائیل کی فوجی موجودگی تک بڑے فیصلے ابھی بھی کرنا باقی ہے لیکن فی الحال یہ جشن کا لمحہ ہے ایک فلسطینی زر... وہاں سے جو ذرائع ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ حماس کو ابھی تک فلسطینی قیدیوں کی حتمی فہرست نہیں ملی ہے جن کو کہ اسرائیل اس کے بعد رہا کرنے کا ارادہ رکھتا ہے کیونکہ یہ رغمالی جائیں گے اور وہاں سے قیدی جو ہیں ان کو رہا کیا جائے گا ذرائع کے مطابق کہا جا رہا ہے کہ تاخیر جو ہے وہ اسرائیل کے اندر دباؤ کی وجہ سے ہے کیونکہ میں آپ کو بارہا بتا چکا ہوں کہ نتن یاہو کی جو حکومت ہے جو ان کی کینسیٹ میں ان کی میجورٹی ہے وہ بہت ہی قلیل ہے اور ان کو اپنے ساتھ بہت زیادہ دائیں بازو کی جو انتہا پسند زائنس جماعتیں ہیں ان کے ساتھ مل کر انہوں نے یہ حکومت بنائی بھی ہے اس لیے ان کے اوپر یہ بہت دباؤ رہتا ہے خیر ان کے ذاتی خیالات بھی کچھ اتنے مختلف نہیں ہیں لیکن یہ ایک بہت بڑی وجہ ہے تو یہ جو تاخیر ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں جو ابھی تک فہرستیں نہیں جاری ہوئیں کہ کون کون سے فلسطینیوں کو رہا کیا جائے گا یہ اسرائیل کے اندرونی دباؤ کی وجہ سے ہے خاص طور پر ان شخصیات کے بارے میں بات ہو رہی ہے جن کی رہائی حماس چاہتا ہے تاہم چند گھنٹے میں امید ہے کہ اسے بھی حل کوشش حل کر لیا جائے گا کیونکہ اس کے لیے کوششیں جاری ہیں یہ جو معاہدہ ہے یہ ڈھائی سو فلسطینی قیدیوں اور سترہ سو غزہ سے جو گرفتار کیے گئے شہری تھے ان کی رہائی کا پابند ہے یہ ذرائع ہمیں بتا رہے ہیں اسرائیلی اخبار ہارٹس اس نے بھی اسرائیلی ذرائع کے حوالے سے بتایا ہے کہ معاہدے میں فلسطینی قیدیوں کے نام واضح نہیں کیے گئے بدھ کی صبح حماس کے ایک عہدیدار نے یہ بتایا تھا نیوز میں پریس کو بتایا کہ شرما شیخ میں سالسی کرنے والوں کو دی گئی فہرست میں عالی پروفائل شخصیات شامل ہیں جو اسرائیلیوں پر ظاہری بات ہے وہ اسرائیلیوں پر الزام لگاتے رہے ہیں کہ جی انہوں نے ہمارے اوپر مولک حملے بھی کیے ہیں وہ الزام لگاتے ہیں اس میں بہت سے عبر قید کی سزائے کاٹ رہے ہیں اور ان میں سے ایک شخص ہے بروان البرغوسی اگر آپ لوگوں نے نہیں دیکھی تو میں آپ لوگوں سے گزارش کروں گا کہ میں نے پیلسٹائن کی پولیٹیکل ہسٹری کے اوپر ایک پوری ویڈیو بنائی بھی ہے وہ آپ لوگ ضرور دیکھئے گا میں ویڈیوز بناتا ہوں مجھے اکثر یہ شکوا رہتا ہے کہ میں جتنی محنت سے ویڈیوز بناتا ہوں آپ لوگ دیکھتے نہیں ہیں شاید کیونکہ میں کوشش کرتا ہوں کہ تمام کی تمام ڈیٹیلز ایک ہی ویڈیو میں ڈال دوں لیکن بہرحال یہ میں نے ایک ویڈیو بنائی بھی ہے بربوسی کی آپ چاہیں تو دیکھ لیں لیکن میں یہاں پر بھی ان کے بارے میں کچھ نہ کچھ بتا دوں گا تاکہ آپ کو علم ہو سکے کہ برگوسی کون ہے یہ وہ شخص ہے جس لوگ فلسطین کا مستقبل کہہ رہے ہیں فلسطینی مستقبل کے صدر کے طور پر دیکھتے ہیں یہ واضح نہیں ہے کہ ان کی رہائی پر اتفاق ہوا ہے کہ نہیں ہوا ہے یہ بھی ایک بہرحال ایک دعا ہے کہ یہ جنگ جو ہے یہ اس کے خاتمے کا ایک ایک طویل المدتی ام جو ہے غزہ میں اور فلسطین میں اس کی وجہ سے ہو سکے اب اگر مروان البرغوسی آ جاتا ہے تو وہ جو ایک سیاسی خلا ہے فلسطین کے اندر غزہ کے اندر اس کو پر کیا جا سکے گا اب برباد برگوسی جو ہے اگر وہ اس معاہدے کے تحت رہا ہو جاتا ہے تو یہ فلسطینی سیاست کو بہت زیادہ کلیدی طور پر اس کو تبدیل کر دے گا ممکنہ طور پر حماس کو کمزور بھی کرے گا اور فلسطینی اتھارٹی پی اے اور فتح کو مضبوط بھی کر سکتا ہے برگوسی جو فتح کا ایک اعتدال پسند رہنما ہے دو ریاستی حل کا حامی ہے وہ کہتا ہے کہ اسرائیل کی ریاست بھی ہونی چاہیے اور فلسطین کی ریاست بھی ہونی چاہیے سب سے بڑا فرق تو یہ ہے اور وہ طویل عرصے سے ایک ایسی شخصیت کے طور پر میں کم از اس کم اسے دیکھتا ہوں جو متحد کر سکتا ہے غزہ اور مغربی کنارے کے لوگوں کو اور وہ جس قسم کی شخصیت ہے مجھے لگتا ہے کہ وہ اسرائیلیوں کے ساتھ بھی بات کر کے کچھ نہ کچھ نگوشیٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے اس کی مقبولیت جو کہ اس سروے میں مسلسل فلسطینی صدر کے طور پر سب سے زیادہ پسندیدہ امیدوار کے طور پر سامنے آتی رہی ہے اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی عوامی سطح پر ایک مقبولیت ہے خاص طور پر نئی نسل کے درمیان جو پی اے کی بدعنوانی ان کے ناکارہ پن اس سے مایوس ہیں اور ساتھ ہی پہلی اور دوسری دفادہ سے اس کی مزاحمی مزاحمتی جو شناخت ہے اس کو بھی لوگ سلام پیش کرتے ہیں حماس کے لیے اس کی رہائی ایک خطرہ ضرور ہو سکتی ہے حماس نے دوزار سات سے آ غزہ پر ایک غلبہ رکھا ہے فتح اور پی اے کو عسکریت پسندی جو ہے اور حکومتی کنٹرول کے ذریعے پسند پشت ڈالا ہے بربوسی کی واپسی فتح کے حامیوں کو متحرک کر سکتی ہے حماس کی مزاحمت کے بیانیوں پر اس کی اجارہ داری جو ہے اس کو کمزور کر سکتی ہے اور ایک مضبوط استلاح شدہ پی اے کی کے تحت مفاہمت کو فروغ دیا جا سکتا ہے جو بار بار لوگ کہہ رہے ہیں پی اے جو ہے فلسطین اتھارٹی جو ہے اس کو ری ماڈل کرنے کی ضرورت ہے اس کو ایوالو کرنے کی ضرورت ہے تو برغوسی اس جگہ جو یہ کر سکتا ہے اور فلسطینیوں کے درمیان اتحاد کر سکتا ہے اس سے یہ ہو سکتا ہے اور وہ اسرائیل کو بھی انگیج کر سکتا ہے میرا اپنا یہ خیال ہے یہ کون ہے جی برغوسی میں آپ کو تھوڑا سا اس کا رکھ بتا دوں کہ یہ دراصل فلسطین میں سے کہا جاتا ہے کہ یہ فلسطین کا غزہ کا نیلسن ہے ابھی حالات کچھ اس طرح ہیں کہ موجودہ پی اے کا صدر ہے محمود عباس صاحب وہ نواسی سال کے ہیں دو ہزار نو سے بغیر انتخابات کے وہ اقتدار پر قابض ہیں جس سے ایک جمود کا تاثر ملتا ہے برغوسی جو ہے اس کی رہائی وہ فتح کے اندر وہ جو ایک جو رہنما ہے ان کے چیلنجز کو جنم تو دے سکتی ہے لیکن ایک نئی لیڈرشپ مل سکتی ہے برغوسی کے اس کی صورت میں برگوسی کون ہے جی یہ میں نے آپ کو بتایا کہ اس کو فلسطینی منڈیلا کہتے ہیں برگوسی جناب اردن کے زیر انتظام اور انیس سو کی کی جنگ کے سائے میں پروان چڑھا اور دہائی میں جب فلسطینی بے چینی عروج پر تھی اس نے صرف پندرہ سال کے عمر میں فتح فلسطین لیبریشن آرگنائزیشن پی ایل او کے سیکولر قوم پرست دھڑے میں شمولیت اختیار کی جو مسلح جدوجہد اور خود مختاری کے ویژن سے متاثر تھا اس کی ابتدائی سرگرمیوں میں طلبہ کے مظاہرے اور نوجوانوں کے آ, ان کے سیلز جو تھے ان کو منظم کرنا شامل تھا جو اشرافیہ کی سیاست کی بجائے عوامی سطح پر سیاسی جد و جہد کی اکاسی کرتا تھا برغوسی کی شہرت پہلی اتفادہ انیس سو ستاسی سے انیس سو کے دوران بڑی جہاں وہ مغربی کنارے میں فتح کا ایک اہم کمانڈر تھا اس کے طور پر ابھرا اور غیر تشدد آمیز مظاہروں کو مربوط کرتا رہا جو کہ وسیع بغاوت میں تبدیل ہو گئے متعدد گرفتاریوں کے بعد اس کے باوجود پہلی گرفتاری اس کی انیس سال کی عمر میں ہوئی انیس سو اٹھہتر میں کیونکہ ایک مسلح فلسطینی گروپ میں اس کے اوپر اس کی اندر شمولیت کا اس کے اوپر الزام تھا جس کی وجہ سے پانچ سال کی سزا ہوئی ثابت قدمی کی ایک علاوہ ہے انیس سو ترانوے میں اوسلو معاہدوں کے تحت رہائی کے بعد اس نے سیاست کے طرف رخ کیا انیس سو چھیانوے میں فلسطینی قانون ساز کاؤنسل میں نشستی جی تھی اور اب مذاکرات کی وزالت وکالت کرنے لگا جبکہ اس کی اس کے جو ناقدین ہیں وہ اس پر تنقید کرتے رہے دوسری انتفادہ دو ہزار سے دو ہزار پانچ کے دوران اسرائیل نے اس پر فتح سے منسلک اسکری گروپ شہدہ برگیر کی قیادت کا الزام لگایا پندرہ اپریل دو ہزار دو کو راملہ میں اسرائیلی چھاپوں کے دوران اس کو گرفتار کیا گیا اور وہ اب تک تئیس سال گزرنے کے بعد اسرائیل کی جیل میں ہے ہائی سیکیورٹی جیل میں ہے جسے میگدو ہدارم ان تمام جیلوں میں اس کو رکھا گیا ہے اور دوزار چار میں ایک اسرائیلی عدالت نے اسے انتفادہ کے دوران پانچ اسرائیلیوں کے قتل کے الزام میں پانچ مرتبہ عمر قید اور چالیس سال کی اضافی سزا سنائی تھی برغوسی نے ان مقدموں کے زیادہ تر حصے کا بوائے کر دیا تھا اور اس نے اس کو ایک شو قرار دیا تھا اور اس نے کہا تھا کہ میں اسرائیل کے اسرائیلی دائرہ اختیار کو تسلیم کرنے سے انکار کرتا ہوں اور جیل سے بھی اس نے مذاکرات کی، کیے اور پھر ان کا جو خود کش حملے ہیں ممبار ہیں ان کے ساتھ بھی مذاکرات کیے اور اس نے کہا کہ جی یہ غیر اسلامی ہیں اور وہ وہاں سے بھی اپنا سر و رسوخ رکھے ہوئے ہیں وہاں سے وہ خطوط لکھتا ہے لوگوں کے ساتھ رابطے رکھتا ہے اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ حماس اس لیے بربوسی سے خائف ہے کہ اگر وہ باہر آ گیا تو بھی ایک حل ہو سکتا ہے سیاسی اور پی اے کی اپنی جو بھی سٹینڈنگ ہے میں نے آپ کو بتایا کہ ان کی آپس میں ایک بہت زیادہ وہ ہے صرف عباس ہیں جو کہ نواسی سال کے ہیں اور ان کا اب بغیر الیکشنز کے 2009 نو سے بیٹھے ہوئے ہیں یہ ایک ایسی شخصیت ہے جس طرح سے لوگ چاہ رہے ہیں کہ فلسطین کے اندر ایک ایسا لیڈر ہو جو واقعی میں فلسطینیوں کی آواز بن سکے اور اس معاملے کو آگے لے کے جا سکے اور واقعی میں ایک جو دو ریاستی حل ہے اس کی طرف ایک قدم بڑھ سکے جناب بات یہ ہے کہ میں اس سے پہلے کہ آگے چلوں پہلے آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ جو مذاکرات ہوئے ہیں یہ مذاکرات ہوئے کیسے ہیں تو جناب سات اکتوبر دوزار پچیس سے شروع ہونے والے یہ جو مذاکرات ہیں یہ براہ راست حماس اور امریکہ کے درمیان نہیں ہو رہے تھے یہ بلواسطہ طور پر چل رہے تھے جہاں اسرائیل کی شمولیت بھی کلی دی تھی آ, حالانکہ آ, بنیادی فریق جو ہیں وہ حماس اسرائیل اور ٹرمپ انتظامیہ ہیں ٹرمپ نے وہ جو بیس نکاتی ایجنڈا پیش کیا تھا جس میں کہ غزہ کی بحالی یا غمالیوں کی رہائی وغیرہ اس کے بعد آہ حماس نے یہ ایک مثبت اشارہ شو کیا تھا کہ جی ہم بیٹھتے ہیں ہم بیٹھ کر بات کرتے ہیں کون کون اس میں فریق شامل جی امریکہ ٹرمپ کی قیادت میں ایجنڈا پیش کرنے والا اور فنڈنگ کی ضمانت دینے والا حماس فلسطینی مزاحمتی تنظیم جو غزہ کی نمائندگی کر رہی ہے اور انسانی حقوق پر زور دے رہی ہے اسرائیل نتنیاہو کی حکومت کی شرائط اور اسلام اور سلامتی کے مطالبات ہیں سارے کون کون ہے جی مصر ہے جو میزبان ملک ہے سرحدی سلامتی اور لوجسٹکس کا ذمہ دار ہے قطر ہے مالی اور سفارتی مدد فراہم کرنے والا اور حماس کا قریبی اتحادی ہے ترکی علاقائی دباؤ اور نئے سیاسی آئیڈیاز لے کے آنا والا اس کے علاوہ پورا مشرق وسطیٰ سعودی عربیہ اردن متحدہ عرب امارات اور یورپی یونین وہ بھی خاموشی سے حمایت کر رہے ہیں جو فنڈنگ اور نگرانی پر بھی کام کر رہے ہیں تو یہ ممالک ہیں جی جو کہ کر رہے ہیں اس کے ساتھ ساتھ کورس پاکستان نے بھی اس کی بھرپور حمایت کی ہے جس کی کہ صدر ٹرمپ نے اس کا اعتراف بھی کیا تھا مصر نے ظاہری بات ہے ہر کسی کی اپنی بھی خواہشات ہیں مصر اپنی سرحدی حفاظتیں چاہتا ہے قطر وضع میں معاشی بحالی چاہتا ہے ترکی فلسطینی اتحاد کو مضبوط کرنا چاہتا ہے اور امریکہ پورے علاقے میں استحکام چاہتا ہے جبکہ اسرائیل کی پوزیشن ہے کہ ہم ہمیں جو ہے وہ آپ اس کے بعد عسکریت پسندی کے ساتھ چھیڑیں گے نہیں تنگ نہیں کریں گے اور جس طریقے سے ہم اپنا معاملہ چلانا چاہ رہے ہیں ہمیں چلانے دیں گے خیر وہ آگے چل کے بھی میں بات کروں گا اب وہاں کون کون ہے یہ بات کرنا بہت ضروری ہے جو لوگ شرمت شیخ میں کانفرنس میں گئے ہوئے ہیں امریکہ کی طرف سے جناب سٹیف وڈکوف شامل تھے امریکی صدر ٹرمپ کے خصوصی ایلچی برائے مشرق بستہ ہیں ایک کامیاب ریل اسٹیٹ ڈیولپر ہیں لیکن غزہ کی یہ جو بحالی ہے اس کے منصوبوں پر ان کی بھارت سب کو حیران کر رہی ہے ٹرم کے قریبی ساتھی ہیں اور اب تک انہوں نے بحالی کی تجاویز پیش کی ہیں وہ آٹھ اکتوبر کو شرمن شیخ پہنچے تھے اس کے علاوہ ہیں نے دوزار بیس کے ابراہیمی جو ابراہیم ابراہیمی معاہدے تھے ان میں بھی مرکزی اردار کردار ادا کیا تھا اور جس کی وجہ سے عرب اسرائیل نارملائزیشن کا پہلا قدم اٹھا تھا جس میں یو اے ای بحرین اور ممالک نے اسرائیل کو تسلیم بھی کیا تھا اور ان کے ساتھ تجارتی روابط قائم کیے تھے کشنر اب پھر ایک دفعہ غزہ کے لیے نئی معاشی موڈلز لا رہے ہیں جیسے کہ پرائیویٹ انویسٹمنٹ فنڈز ہیں اور وہ بھی آٹھ اکتوبر کو وہاں پر پہنچے ہیں हما, حماس کی طرف سے خلیل الحیات تھے حماس کے سینئر سیاسی رہنما جو قطر میں مقیم ہیں وہ یا, یا سنوار کے قریبی ساتھی ہیں اور مذاکرات میں انسانی امداد اور آ, اسرائیلی فوجوں کے انخلا پر زور دے رہے ہیں اور الحیات کی جو سفارتی مہارت ہے اس نے پچھلے سیز فائر میں بھی ایک کردار ادا کیا تھا اور وہ ظاہر کے ساتھ ٹیم کا حصہ ہے جو حال ہی میں قطر میں اسرائیلی حملے سے بچ گئے تھے اسرائیل کی طرف سے رہنما سفیر جو ہیں ان کے ران ڈرمر وہ ہیں جو کے قریبی مشیر ہیں اور یہ تمام لوگ جن کا کہ میں نے تذکرہ کیا یہ وہ تمام لوگ ہیں جن کی وجہ سے آج کا یہ دن ممکن ہوا جن لوگوں کی وجہ سے یہ معاہدہ اس کا پہلا فیز جو ہے اس پر دستخط ہو رہے ہیں اس سے اس کے علاوہ اور بھی کچھ لوگ ہیں جی جن کا تذکرہ کرنا بہت ضروری ہے کچھ ممالک ہیں جن میں کہ سالسی کا جنہوں نے کردار ادا کیا مصر ہے جس نے میزبانی کی سرحدی انخلا کی بات کی اس پر ضمانتیں دیں شٹل میٹنگز کا اہتمام کیا قطر ہے جس نے مالی فنڈز کے اوپر حامی بھری ہے حماس سے روابط رکھے ہیں ان کو نئی بحالی کے جو آئیڈیاز ہیں وہ انہوں نے دیے ہیں اور قطری وزیر اعظم محمد بن عبد الرحمان وہ بھی آٹھ اکتوبر سے وہاں پر ہیں اور اس میں شامل ہیں ترکی سیاسی دباؤ ڈال رہے ہیں غیر فوجی زونز کی تجویز انہوں نے دی ہے اور ترکی کی جو انٹیلیجنس چیف ہیں ابراہیم کلن وہ بھی آٹھ اکتوبر سے وہاں پر موجود ہیں اور جو خصوصی طور پر ان تمام لوگوں کی سب سے بڑی بات یہ تھی کہ جہاں ڈیڈ لاک آتا تھا کہ نئے آئیڈیاز لے کر آئے پھر انہوں نے نئی باتیں کی کچھ اس طرح کی باتیں جو دونوں پارٹیوں کے لیے قابل قبول ہوں اور یہ ایک بہت بڑی بریک تھرو ہے جو آج ہو چکی ہے اور یہ بھی سننے میں آ رہا تھا کہ شاید قطر کے امیر جو ہیں شیخ تمیم بن ہم السانی بات لوگ کہہ رہے تھے کہ شاید وہ بھی شریک ہوں مجھے علم نہیں کہ وہ شریک ہوئے ہیں کہ نہیں ہوئے ہیں یا ہو سکتا ہے کہ وایا لائیو کال آئے ہوں لیکن یہ خبریں ابھی تک مل رہی ہیں غزہ کی گلیوں میں لوگ خوشی سے ناچ رہے ہیں گا رہے ہیں اس امید کے ساتھ کہ زندگی پھر سے غزہ کی گلیوں میں مسکرانے جا رہی ہے اس امید کے ساتھ کہ یہ امن جو وہاں قائم ہو رہا ہے یا دائمی ہو یہ ایک بنیاد ہو جس کے اوپر ایک فلسطینی ریاست کا قیام ہو سکے جہاں پر فلسطینی مسلمان چاہے وہ غزہ کے ہیں چاہے وہ مغربی کنارے کے ہیں یا کسی بھی اور جگہ کے ہیں وہ دیگر فلسطینی علاقوں کے ہیں وہ فلسطینی ریاست اس کے بعد قائم ہو وہاں پر امن ہو اور یہ لوگ اپنی زندگیاں اپنے مذہب کے مطابق خوشی سے گزار سکیں آج کا پروگرام اتنا ہی اپنا بہت خیال رکھیے گا شکریہ